ناظرین ہدایت یہ وہ روشنی ہے جو نہ تو کسی خاص نسل کی میراث ہے اور نہ ہی کسی خاص جغرافیہ کی قیدی جب اللہ کسی دل کو چن لیتا ہے تو پھر چاہے وہ شخص آسٹریلیا کے ساحلوں پر ہو یا نیو یارک کی فلک بوس عمارتوں میں حقی آواز اس کے دل کے دروازے پر دستک دے ہی دیتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے دو ایسی عظیم خواتین کی داستان رکھنے جا رہے ہیں جنہوں نے دنیا کے دو بڑے مذاہب عیسائیت اور یہودیت کے کے میں آنکھ کھولی ان کے پاس دنیا کی ہر آسائش تھی ہر سہولت تھی مگر ان کے دل سکون سے خالی تھے ایک نے چرچ کے عقائد میں الجھن محسوس کی تو دوسری نے یہودیوں کے مدرسوں میں تضاد پایا یہ سفر ہے آسٹریلیا کی مس سیسلیا یعنی محمودہ کا اور نیو یارک کی مشہور مصنفہ مریم جمیلہ سابقہ مارگریٹ مار مارکس کا ان دونوں نے اسلام ہی کیوں چنا آئیے جانتے ہیں ان کی زبانی سب سے پہلے بات کرتے ہیں آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والی خاتون مس سیسلیا کی جنہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنا نام محمودہ رکھا وہ کہتی ہیں میں نے اسلام قبول نہیں کیا بلکہ میں نے دریافت کیا کہ میں تو ہمیشہ سے ہی مسلمان تھی ان کی کہانی عیسائیت کے سب سے بڑے عقیدے یعنی تسلیس تین خداؤں کا نظریہ سے بغاوت سے شروع ہوتی ہے وہ لکھتی ہے کہ جب بھی وہ کسی پادری سے اپنی الجنوں کے بارے میں سوال کرتی تو انہیں خاموش کروا دیا جاتا انہیں کہا جاتا آپ کو چرچ کی تعلیمات پر اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں بس آنکھیں بند کر کے ایمان لے آؤ لیکن ایک ذہین دماغ اندھا نہیں ہو سکتا مس محمودہ کہتی ہیں کہ مجھ میں یہ ہمت نہیں تھی کہ جو بات میری عقل تسلیم نہیں کرتی میں اسے محض دباؤ میں آ کر مانوں چنانچہ انہوں نے سب سے پہلا قدم یہ اٹھایا کہ تین خداؤں کے نظریے کو رد کر کے صرف ایک خدا کو ماننا شروع کر دیا یہ اسلام کی طرف ان کا پہلا قدم تھا حالانکہ وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئی تھی ناظرین جب انسان ایک خدا کو مان لیتا ہے تو کائنات اسے مختلف نظر آنے لگتی ہے مس محمودہ کہتی ہیں کہ عیسائی تعلیمات میں ہمیں سکھایا جاتا تھا کہ انسان پائیدائشی گناہگار ہے وہ کہتی ہیں مجھے یاد ہے بچپن میں جب کسی معصوم نو زائدہ بچے کو دیکھتی تو چرچ کی تعلیمات کی وجہ سے میں سوچتی کہ یہ بچہ گناہوں کی سیاہی میں لتڑا ہوا ہے لیکن جب انہوں نے اپنی عقل سے کام لیا اور اللہ کی قدرت کو دیکھا درختوں فولوں اور پرندوں کو دیکھا تو انہیں احساس ہوا کہ اسلام کا یہ نظریہ کتنا سچا ہے کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے اور وہ گنہگار نہیں بلکہ معصوم ہوتا ہے پھر اللہ کی رحمت جوش میں آئی ایک دن ان کی بیٹی گھر میں اسلام کے بارے میں ایک کتاب لے کر آئی کہتی ہیں ہمیں مغرب میں یہ بتایا جاتا تھا کہ معاذ اللہ اسلام ایک دہشت گرد مذہب ہے لیکن جب انہوں نے وہ کتاب پڑھی تو ان پر یہ انکشاف ہوا کہ یہی تو وہ سچ ہے جس کی انہیں تلاش تھی انہوں نے مسلمانوں سے رابطہ کیا وہاں بھی انہیں ایک خوشگوار حیرت ہوئی چرچ کے برعکس جب انہوں نے مسلمانوں سے سوالات پوچھے تو انہیں فوراً منطقی اور مختصر جواب ملے نہ کہ خاموش رہنے کا حکم آخرکار اپنی بیٹی کے ساتھ مل کر انہوں نے کلمہ پڑھا وہ کہتی ہیں کہ اسلام کی جس چیز نے انہیں سب سے زیادہ متاثر کیا وہ نماز تھی کیونکہ کی عیسائیت میں وہ عیسی علیہ سلام کے ذریعے دنیا مانگتے تھے لیکن نماز میں بندہ براہ راست اپنے رب کی حمد بیان کرتا ہے اور اس کا شکر ادا کرتا ہے ناظرین یہ تھی کہانی ایک عیسائی خاتون کی جنہوں نے فطرت کو دیکھ کر رب کو پہچانا لیکن اب ہم جس خاتون کا ذکر کرنے جا رہے ہیں ان کا سفر اس سے بھی زیادہ کٹھن اور علمی تھا یہ داستان ہے نیو یارک کے ایک کٹر یہودی گرانے میں پیدا ہونے والی مارگریٹ مارکس کی جنہیں دنیا آج مریم جمیلہ کے نام سے جانتی ہے ان کا اسلام تک کا سفر یونیورسٹی کے لیکچر ہالز ہسپتال کے بستروں اور خط و کتابت کے ذریعے طے ہوا مریم جمیلہ لکھتی ہیں کہ ان کی اسلام سے دلچسپی اس وقت شروع ہوئی جب وہ یہودیوں کے سنڈے اس اسکول میں پڑھتی تھی وہ وہاں بہت ناخوش تھی انہیں یہ دیکھ کر شدید صدمہ ہوتا کہ یہودی بچے عبادت کے دوران کارٹون دیکھتے اور مذاق اڑاتے انہیں یہودیوں کے اندر مذہب سے دوری اور لادینیت صاف نظر آ رہی تھی حق تلاش انہیں مختلف دروازوں پر لے گئی کبھی وہ اتھکل کلچر کی تحریک میں شامل ہوئی کبھی بہائی مذہب کا مطالعہ کیا اور کبھی سیہونی تنظیموں میں گئی لیکن ہر جگہ انہیں مایوسی ہوئی وہ دیکھ رہی تھی کہ سیہونیت نے یہودیوں اور عربوں کو دشمن بنا دیا ہے اور یہودیت اب صرف ایک نسلی تعصب بن کر رہ گئی ہے لیکن قدرت کو کچھ اور منظور تھا جب وہ نیو یارک یونیورسٹی میں پڑھ رہی تھی تو انہوں نے ایک مضمون منتخب کیا جس کا نام تھا یہودیت اور اسلام ان کے پروفیسر ایک کٹر یہودی ربی تھے پروفیسر کا مقصد یہ ثابت کرنا تھا کہ معاذ اللہ اسلام یہودیت کی نقل ہے اور قرآن کی آیات یہودی تعلیمات سے لی گئی ہیں لیکن دوستو اللہ جسے ہدایت دینا چاہے اس سے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا مریم جمیلہ کہتی ہیں کہ پروفیسر کی ان باتوں کا مجھ پر الٹا اثر ہوا وہ جتنا یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے کہ اسلام یہودیت سے نکلا ہے مجھے اتنا ہی یقین ہو جاتا کہ اسلام ہی اصل سچائی ہے اور یہودیت اس کی بگڑی ہوئی شکل انہیں سب سے زیادہ نفرت اس بات سے ہوئی کہ یہودی خدا کو ایک پراپرٹی ڈیلر بنا کر پیش کرتے تھے جو زمینیں بانٹتا ہے جبکہ قرآن کا خدا رب العالمین ہے اس ذہنی کشمکش اور اسلام کی تڑپ نے انہیں بیمار کر دیا گھر والوں کا شدید دباؤ تھا کہ اگر اسلام قبول کیا تو معاشرے سے کٹ جاؤ گی اس پریشانی میں انہیں دو سال تک ہسپتالوں میں رہنا پڑا یہاں تک کہ ان کی پڑھائی بھی چھوٹ گئی لیکن ہسپتال کے بستر پر انہوں نے اپنے رب سے عہد کیا کہ اگر مجھے صحت ملی تو میں اسلام قبول کر لوں گی اور اللہ نے ان کی سن لی صحت یاب ہونے کے بعد انہوں نے دنیا بھر کے مسلمان علماء سے خط و کتابت شروع کی ان میں سے ایک مولانا صاحب تھے کہتی ہیں کہ مولانا صاحب کے خطوط نے مجھے وہ یقین دیا جس کی مجھے تلاش تھی مولانا نے انہیں لکھا کہ ہم دونوں کی سوچ کا سرچشمہ ایک ہی ہے یعنی اسلام بالآخر نیو یارک کی یہ یہودی لڑکی تمام تعصبات اور رکاوٹوں کو توڑ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی اور پھر ہجرت کر کے پاکستان لاہور تشریف لے گئی جہاں انہوں نے اپنی باقی زندگی اسلام کی خدمت کے لیے وقف کر دی محترم ناظرین مس سیسلیا اور مریم جمیلا دونوں کی کہانیوں میں ایک بات مشترک ہے وہ یہ کہ جب انسان تعصب کی انک اتار کر سچے دل سے غور کرتا ہے تو اسے اسلام کے سوا کوئی راستہ نظر نہیں آتا ایک نے فطرت کے مناظر میں خدا کو پایا تو دوسری نے کتابوں اور دلائل کی دنیا میں حق کو پہچانا یہ واقعات ہمیں دعوت فکر دیتے ہیں کہ ہم جو پائیداشی مسلمان ہیں کیا ہم نے کبھی اپنے دین کی اس خوبصورتی کو محسوس کیا ہے جسے پانے کے لیے ان خواتین نے اپنی پوری پوری زندگیاں بدل ڈالی اللہ تعالی ہمیں بھی دین کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اگر آپ کو یہ ایمان افروز ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں مزید ایسے ہی سچے واقعات کے لیے حقیقی واقعات کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے فی امان اللہ